बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ राबेल ज़हरा, आपकी उर्दू की मौल्लिमा, और आज हम पढ़ने जा रहे हैं शशम जमात से उर्दू का सबक। हम देखेंगे कि आज हम क्या सीखेंगे। सेहत और रफ्तार के साथ इमला लिखना सीखना। जी, अब ये इमला क्या है, क्यों ज़रूरी है और इसके लिए आपको अलहदा से क्यों बताया जा रहा है। आप जब भी अपनी कोई तख्लीकी काम कर रहे हों, कोई मज़मून, दरख्वास्त, मुकालमा, यानी कोई भी तहरीर हो, आप इंतहाई जाफिशानी से उसके उसूल व ज़वाबित भी सीखें और इंतहाई मेहनत से आप वो काम मुकम्मल करें। लेकिन अगर वो इमला के लिहाज से उसमें गलतियाँ निकल आएँ तो ना तो आपको उसके नंबर मिलेंगे और ना आपकी तहरीर वो तासुर छोड़ेगी जो उसे छोड़ना चाहिए। जैसे बोलते हुए तलफ़्फ़ुज़ इंतहाई ज़रूरी है, इसी तरह लिखते हुए इमला इंतहाई ज़रूरी है। इमला की सेहत से मुराद ये है कि लफ्ज़ की सूरत और बनावट दुरुस्त होने के साथ साथ उर्दू कवायद के मुताबिक भी हो, और इमला की दुरुस्त रफ्तार से मुराद ये है कि मुकर्ररा वक्त में लिखाई का काम मुकम्मल हो जाए। यानी एक तो आपने दुरुस्त लिखना है और दूसरा आपने रफ्तार के साथ लिखना है। इसलिए हमारा आज का जो हासिल ताल्लुम है वो ये है कि सेहत यानी दुरुस्ती और रफ्तार यानी मुकर्रर वक्त पर काम मुकम्मल करने की सलाहियत, तहरीर मुकम्मल करने की सलाहियत भी आप में मौजूद हो। इमला ज़बान सीखने की सरगर्मियों का एक बाकायदा हिस्सा होना चाहिए, जिसमें तलबा वक्त के साथ साथ महारत पैदा करने के लिए मुख्तलिफ़ फ़िक्रों पर मश्क करते हैं। इमला लिखाई का मुनज़्ज़म अंदाज़ फराहम करता है, जिससे ज़बान की ज़रूरी महारतों को फ़रोग़ देने में मदद मिलती है, जबकि तवज्जो और दुरुस्ती को भी फ़रोग़ मिलता है। यहाँ आना चाहिए दुरुस्ती। जी, इमला के जुमले। मुझे अम्मी की नाराज़गी से बहुत डर लगता है। जैसे कि मैंने पीछे आपको बताया कि यहाँ दुरुस्तगी की बजाय बेहतर है दुरुस्ती, तो यकीनन आपको यहाँ भी अंदाज़ा हो गया होगा कि यहाँ ये नाराज़गी नहीं आना चाहिए, नाराज़गी से बहुत डर लगता है। अब आगे ये जो जुमले दिए गए हैं इन्हें ज़रा पढ़िए, वीडियो को रोकिए और इनको दुरुस्त करके लिखिए। आगे बढ़ते हैं। मेहमान खुसूसी का पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। दिल्ली में कई एक काबिल दीद मकामात हैं। इंसानियत हर मज़हब का पैगाम है। दिवाली का त्यौहार खुशहाली की देवी के इस्तकबाल के लिए मनाया जाता है। ईद का दिन बहुत पुरकैफ होता है। हम पहले आगे बढ़ेंगे, मज़ीद इसके बारे में सीखेंगे, फिर दोबारा देखेंगे कि हमारे इमला के जुमलों में कहाँ कहाँ कौन कौन सी गलतियाँ हो सकती हैं। इमला के अल्फाज देखिए। अक़ीदा, अदल, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़िंदगानी, हक़ तलफ़ी। आपके सबक में से लिए गए अल्फाज हैं, इनको गौर से पढ़ लीजिए। अब देखें इमला किन किन तरीक़ों के साथ हम सीख सकते हैं। बसरी इशारों के साथ इमला। सादा मनाजिर या अशिया की अक्कासी करने वाली तस्वीरों या खाकों का एक सेट तैयार करें। हर तस्वीर को ज़बानी तौर पर बयान करें, जबकि तलबा जो कुछ सुनते हैं उसे लिखें। उसके बाद तलबा की हौसला अफजाई की जाएगी कि वो वजाहती तफसीलात और बसरी अल्फाज को बयान करने के लिए इस्तेमाल होने वाले अल्फाज पर तवज्जो दें। यानी जिस तरह से आपको यहाँ पे रहनुमाई फराहम की जाएगी, आपने उस तरह से लिखना है। और ये एक छोटी सी सरगर्मी है आपके अंदर इमला सीखने के लिए। एक और भी तरीका हो सकता है कि अगर मौलमा चाहें तो अपने मुख्तलिफ़ जमातों में से जो, जैसे शशम जमात है, हफ्तम जमात है, इनमें ज़्यादा फ़र्क नहीं होता और इनके तुलबा कमोबेश एक जैसी गलतियाँ करते हैं, तो हमारे पास मोबाइल फ़ोन की सहूलत मैसर है, व्हाट्सएप ग्रुप बना सकते हैं। हम ऐसा करें कि जैसे एक ये छोटी सी सरगर्मी थी, एक सरगर्मी ये भी करवाई जा सकती है कि हम व्हाट्सएप पर इमला के नाम से एक ग्रुप बनाएं और इसमें उन तुलबा को शामिल किया जाए जिनकी इमला की गलत होती हैं। वैसे तो कमरा जमात में भी मौलमा इमला करवाती हैं, लेकिन कुछ बच्चों को ज़्यादा वक्त देना पड़ता है, तो उन बच्चों के लिए ख़ास तौर पे ग्रुप बना दिया जाए। उसके बाद मौलमा एक इबारत
اپنے الفاظ میں، اپنی آواز میں اس کی ریکارڈنگ کریں اور اسے گروپ میں بھیج دیں۔ طلباء گھر میں اس ریکارڈنگ کو پلے کریں، اس کو سنیں چلا کر، اس کو سن کے اور املا تحریر کریں۔ املا کی مشق اس طرح بھی کی جا سکتی ہے۔ ایک میں بھی آپ سے اور بات کرنا چاہتی ہوں، املا کی مشق لکھنے سے زیادہ پڑھنے سے بہتر ہوتی ہے۔ جب آپ عبارت کو غور سے پڑھیں گے، لفظوں کو دھیان سے توجہ سے دیکھیں گے، ان کی آواز پہ، ان کی ادائی پہ غور کریں گے، تو آپ وہ لفظ لکھنا کبھی بھی بھولیں گے نہیں۔ میں یہاں پڑھتی ہوں جیسے سادہ مناظر یا اشیاء کی عکاسی۔ اب اگر ان الفاظ کو میں نے غور سے پڑھا ہے تو یہ میرے ذہن پہ نقش ہو جائیں گے اور میں بھولوں گی نہیں کہ ان کو میں نے لکھنا کیسے تھا۔ یعنی پڑھنا وہ مہارت ہے جس کا تعلق لکھنے سے بہت گہرا ہے۔ اگر ہم صحیح پڑھتے ہیں تو صحیح لکھتے ہیں۔ جیسے سننا وہ مہارت ہے کہ اگر ہم صحیح سنیں گے، جیسا ہم سنیں گے ویسا ہم بولیں گے۔ سننا کا بہت گہرا تعلق بولنے سے ہے، اسی طرح پڑھنا کا بہت گہرا تعلق لکھنے سے ہے۔ اب طلباء کو سبق کے کسی ایک اقتباس کا املا مناسب رفتار سے لکھوائیں، بالکل کمرہ جماعت میں بھی، اور میں نے آپ کو بتایا کہ واٹس ایپ پہ گروپ بنا کر بھی بچوں کو آپ اپنی آواز میں ایک میسج بھیج سکتے ہیں کہ بچے اس کو سنیں اور اس کو لکھیں۔ لیکن آپ نے بولتے وقت یہ دھیان رکھنا ہے، اساتذہ نے بھی، کہ اس کو بہت تیز رفتاری سے نہ بولیں۔ جتنی آہستگی سے ادا کریں گے اتنے ہی بہتر ہوگا۔ یہ دیکھیں، آپ کے املا کی مشق کے لیے ہی سبق سیرت النبی میں جو خاص الفاظ دیے گئے ہیں ان کو ارکان کی صورت میں دیا گیا ہے۔ انگلش کا ایک لفظ ہے سیلیبلز، یعنی لفظوں کو توڑ کے لکھنا، اردو میں کہتے ہیں ارکان سازی۔ آپ کو اس سے اعراب کی بھی وضاحت ہو جائے گی اور لفظ لکھنے کی بھی، جوڑ توڑ کی بھی آپ کی وضاحت ہو جائے گی۔ دیکھیے، محدود، منافقین، مخالفین، سراپا، لقب، عالمین، رواداری، ضمانت، طبقات، اشتعال انگیز، مساوات، غم گساری، ایذا رسانی، بے نظیر، گستاخانہ، جاہلیت، سالم، الزام، ہم پلہ، اختلاف۔ یہ آپ کے سامنے ایک عبارت ہے۔ اب دیکھیے، میں اس عبارت کو بولوں گی تو آپ میری رفتار دیکھیے گا کہ وہ زیادہ تیز نہیں ہوگی، الفاظ میں بالکل ان کو وضاحت کے ساتھ ادا کروں گی کہ میری جو ادائی ہوگی الفاظ کی وہ آپ کی سماعت کے لیے جو ہے وہ اتنی مشکل نہیں ہوگی، آپ اسے آسانی سے سن کے لکھ سکیں گے۔ میں بولتی ہوں اور آپ لکھیے۔ لوگ کفر، جاہلیت اور گمراہی میں مبتلا تھے۔ اہل کتاب بھی اپنے دین کے معاملے میں حیرت زدہ تھے، کیونکہ طویل عرصے سے ان میں کوئی نبی علیہ السلام تشریف نہ لائے تھے، اور ان کی کتابوں میں بھی تحریف اور تبدیلی کی وجہ سے اختلاف رونما ہو چکا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس وقت اپنے حبیب خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وسلم کو مبعوث فرمایا۔ چنانچہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ واصحابہ وسلم نے لوگوں کو حق کی طرف بلایا اور ان کے سامنے درست راستہ بیان کیا اور ان کے لیے حلال و حرام کے احکام مقرر فرمائے۔ جی یقیناً آپ نے املا لکھ لی ہوگی۔ اسی رفتار سے معلمہ آپ کو مزید کسی نثر پارے کی املا لکھوا سکتی ہیں۔ میں نے جیسا کہ آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ املا میں صرف آپ حروف کی غلطیاں نہیں کرتے، قواعد کی بھی غلطیاں ہو جاتی ہیں، جیسے کہ
میری امی کہاں جا رہی ہے؟ ہم سب مل کر کھانا کھانے جا رہے ہیں۔ یہ ہیں اور ہے کی غلطی، کرے اور کریں کی غلطی، کرے کریں، ان کو واحد جمع یا قواعد کی اغلاط بھی کہتے ہیں۔ جی، کریں اور کریں، کرے کی غلطی، یہ اغلاط بھی آپ کے اس میں ہو جاتی ہیں۔ سنیے دھیان سے کہ آپ نے کیا لکھنا ہے، پڑھیے دھیان سے کہ کیا تحریر کرنا ہے، اور پھر ایک چیز جیسے کہ میں نے آپ کو کہا کہ آپ پڑھیں گے تو لکھنے کی آپ کی جو مہارت ہے وہ بہتر ہو جائے گی۔ اسی طرح ایک اور چیز یاد رکھیے گا، لکھنے کے بعد تحریر کو ایک دفعہ پڑھ لیا کریں، اس سے بھی بہتری آتی ہے تحریر میں کہ آپ نے کیا لکھا اور اس کو آپ نے کیسے درست کرنا ہے۔ اب آپ نے والدین کی مدد سے سبق کے علاوہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم سے متعلق کسی ایک اقتباس کا املا لکھنا ہے۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو املا لکھنے کا طریقہ کار درست طریقے سے، کیونکہ آپ لوگ بہت عرصے سے کہتے رہے ہوں گے کہ ہم کوشش کرتے رہے ہیں لیکن املا میں بہتری نہیں آئی، تو آپ ان اصول و ضوابط کے مطابق املا لکھیے اور ان نکات کو مد نظر رکھیے، یقیناً آپ کی تحریر میں بہتری ضرور آئے گی۔ انشاءاللہ کسی نئے عنوان کے ساتھ دوبارہ ملیں گے۔ شکریہ۔